تسليما. لبيك اللهم صل على سيدنا وحبيبنا وشفيعنا ومولانا ومولانا محمد واله واصحابه وبارك وسلم سلاما. من هذه والد الاكرام سامعين محتشم وبزرگ دوستوں، اللہ کرے جل شانہ کا کروڑوں شکر ادا کریں کہ اللہ رب العالمین نے ایک مرتبہ پھر ہمیں جمعے کی نماز میں اور اس کی گھر کے اندر یہاں حاضر ہیں. اللہ تعالیٰ آج کی ہماری عبادتوں کو قبول فرمایا. آمین. دوستوں مسلموں، میں نے ایک مختصر سی آیت کریمہ تلاوت کی ہے. قرآن مجید فرقان حمید میں آپ گائے بگائے ہر جگہ یہ پڑھتے رہتے ہیں. اللہ رب العالمین قرآن مجید میں جگہ جگہ فرماتا ہے، یا ایھا الذین آمنوا، اے ایمان والوں. تو آج ان شاء اللہ تعالیٰ کوشش کریں گے مختصر سے وقت میں کہ یہ ایمان والے اور ایمان کی حقیقت کیا ہے، کون سے لوگ ہیں ایمان والے اور کیسے لوگ ایمان والے ہونے چاہیے. اس مختصر سے وقت میں انشاءاللہ تعالی اللہ رب العالمین ہمیں حق کہنے کی توفیق عطا فرمائے اور ہم سب کو حق سن کر اس پر عمل کی توفیق عطا فرمائے. میرے دوستوں بزرگوں، ایمان لفظی معنی لیں تو آپ ایمان کے معنی ہوتے ہیں یقین، اور اس کے دوسرے معنی اماں کے ہوتے ہیں. کسی نے آپ کو اماں دی تو وہ ایمان، اگر شریعہ میں دیکھتے ہیں تو ہم اس چیز کا نام ہے کہ جو اللہ اللہ کے رسول کو مانے، اس کی کتابوں کو مانے، اللہ کی کتابوں کو مانے، اللہ کے رسولوں کو مانے اور اس کے یوم جزا کو مانے اور جو اس کے احکام ہیں اس پہ عمل کرے، اس کو کہتے ہیں ایمان والا، ایمان رہنے والا. میرے دوستوں، یوں تو ہم تو عام طور پہ گفتگو کے اندر خصوصی تو بھی میں بھی جتنی میں نے گفتگو کی اس میں یہ قرض کرتا ہوں میں کہ اللہ رب العالمین جو ہے سب سے بڑی دولت جو ہے وہ ایمان ہے. میں کہتا ہوں اس کو آپ سنبھال کے رکھیں، یہ اکثر میں کہتا ہوں. تو یہ کیوں کہتا ہوں کہ ایمان ایسی واقعی دولت ہے کہ اگر مرتے دم تک ہم یہ دعا کرتے ہیں، ہر وقت دعا کرتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ اگر کبھی ہماری موت ہونی ہے، وہ تو آنی ہے، ابھی آنی ہے، کبھی آنی ہے، کسی کو نہیں پتا، لیکن جب بھی آئے اللہ ایمان کی موت دے. تو یہ دعا کرتے رہنا چاہیے. حضور فرماتے ہیں یہ دعا اپنی دعاؤں میں شامل رکھنی چاہیے کہ اللہ ایمان کی موت دے، کیونکہ قرآن اللہ رب العالمین اللہ کے حبیب علیہ الصلوۃ والسلام نے حدیث پاک میں فرمایا، انما آیا بالخواتیم، انما النیات انما الاعمال بالنیات خواتیم. نیت خاتمے کا دار و مدار بھی نیت ہوتا ہے کہ بندے کا اختتام ہو. بندہ جب جا رہا ہو تو اسے نہیں پتا ہوتا کہ میرا خاتمہ ایمان پہ ہوگا کہ نہیں ہوگا، رات کس طرح سوتا ہے، صبح کس طرح ہوتا ہے، کیا کفر یا کلمات رات کو ادا ہو جاتے ہیں وہ تمہیں نہیں پتا ہوتا، مجھے نہیں پتا، کسی کو نہیں پتا ہوتا کہ ہم نے کیا کہہ دیا، کس طرح سے ہم اسلام کے اس ایمان سے خارج ہوئے ہو گئے، اور صبح اٹھے تو ہم سمجھ رہے ہیں کہ مسلمان ہیں. اگر ہم نے اس پہ سدے باب نہ کیا، توبہ نہیں کی، تو یقینی طور پہ آپ سمجھتے ہیں. بس اسی لیے دعا کیجیے اللہ تعالیٰ ہمیں ایمان کی موت اور ایمان سے دنیا میں رکھے. میرے دوستوں بزرگوں، محدثین اور محققین علماء کرام جمہور نے بڑی احتیاط سے ایمان کی دو قسمیں نکالی. ایک ہے کامل ایمان، جو انشاءاللہ آپ سب کو علم ہے کامل ایمان کس کا ہوتا ہے، اور دوسری ہے نفس ایمان، اس کے دوسرے معنی اصل ایمان. کامل ایمان ان ایمان والوں کا ہے جو اللہ کے اور اس کے رسول کے بتائے ہوئے راستے پر چلتے ہیں اور ذرہ برابر بھی اونچ نیچ نہیں کرتے، اسی اور سرکار نے جو سنتیں بتائیں اس پر عمل کرتے کرتے اپنی منزل تک پہنچاتے ہیں، ان کا کامل ایمان ہوتا ہے. جیسے بڑی مشہور حدیث بات طبرانی شریف، بیہقی شریف اور خصوصی طور پہ صوفیاؤں کے شہنشاہ حضرت داتا گج بخش علی ہجویری کی کشف والی اور تصف والی وہ شاندار کتاب کشف المعجم، اول درجے پہ انہوں نے یہ حدیث رکھی کہ سرکار علیہ الصلوۃ والسلام، اس کے راوی ہیں حضرت حارث بن مالک رضی اللہ تعالیٰ عنہ. آپ فرماتے ہیں سرکار علیہ الصلوۃ والسلام نے ایک دن مجھ سے دریافت کیا کہ حارث تیری صبح کس طرح ہوتی ہے، مقصد یہ تھا کہ تو ایمان سے اٹھتا ہے یا کیسے اٹھتا ہے صبح. تو حضرت حارث بن مالک کہتے ہیں یا رسول اللہ الحمدللہ میں مومن ہو کر ہی اٹھتا ہوں،
ایمان سے اٹھتا ہوں. سرکار نے فرمایا اچھا تو پھر اس کی حقیقت کیا؟ اگر تم یہ کہتے ہو کہ میں ایمان سے اٹھتا ہوں تو اس کی کوئی حقیقت بھی تو بیان ہوگی، اس کی وضاحت بھی تو ہوگی. کہنا تیری اس کی حقیقت کیا تیرے اس ایمان کی؟ بولے یا رسول اللہ جب میں رات کو سوتا ہوں قیام کر کے سوتا ہوں، ساری رات عبادت کرتا ہوں، صبح اٹھتا ہوں بھوکا پیاسا یعنی روزہ رکھتا ہوں، اور یا رسول اللہ میرا دنیا سے جی بھر گیا ہے، مجھے سونے چاندی جواہرات جتنی قیمتی چیزیں پتھر